السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هو الذي خلق لكم ما في الأرض جميعا ثم استوى إلى السماء فسواهن سبع سماوات وهو بكل شيء عليم. وہ اللہ تعالیٰ ہے جس نے تمہارے لیے زمین کی تمام چیزوں کو پیدا کیا، پھر آسمان کی طرف قصد کیا اور ان کو ٹھیک ٹھاک سات آسمان بنایا، اور وہ ہر چیز کو جانتا ہے۔ ناظرین کرام، اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمتیں نازل فرمائے۔ ہم آپ کی خدمت میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 130 کی مختصر تفسیر کے ساتھ حاضر ہیں۔ اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے انسانوں پر اپنے احسانات کو یاد دلایا، فرمایا ہو الذی خلق لکم ما فی الارض جمیعا، انسانوں کو زمین میں بسایا، زمین میں انسانوں کے فائدے کے لیے، مصلحت کے لیے کن کن چیزوں کی ضرورت تھی ان کو بھی پیدا کیا۔ یہ انسان ایسا نہیں کہ زمین میں بے بس چھوڑ دیا جائے، زمین میں انسان کی کیا کیا ضرورتیں ہیں، ساری ضرورتوں کو زمین میں اس نے پیدا کیا، اور اس کے بعد پھر آسمان کی طرف قصد کیا اور عرش پر مستوی ہے، سات آسمان بنایا، ان آسمانوں کو مکمل کیا، اور اس کے بعد اس کا عرش ساتویں آسمان کی بلندی پر ہے، اور کوئی بھی چیز وہ ساتویں آسمان پر اس کا عرش، اور پھر وہ زمین کی چھوٹی بڑی اور آسمان و زمین کے درمیان کی چھوٹی بڑی کوئی بھی چیز اس سے چھپی ہوئی نہیں ہے، ہر چیز کو باریکی کے ساتھ جانتا ہے، یہاں تک کہ انسانوں کے سینے کے اندر کیا ہے اسے بھی جانتا ہے، یہ اس کی عظیم قدرت ہے۔ تو اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے اپنی دو مخلوق آسمان اور زمین کی تخلیق کا ذکر کیا، اور اسی کے ساتھ یہ بھی بتایا کہ زمین میں انسان کی ضرورت اور اس کے لوازمات کیا کیا ہیں، ان تمام کو پیدا کیا، اور عرش پر وہ مستوی ہے، اس کی ذات آسمان میں ہے، اور وہاں سے پوری کائنات کے ایک ایک ذرے کی اسے خبر ہے، وہ ہر چیز کا جاننے والا ہے، وَهُوَ بِكُلِّ شَيْءٍ عَلِيمٌ۔ جو چند مسائل اس آیت سے ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ کہ آسمان اور زمین کا اور ان کے درمیان چھوٹی ہو یا بڑی ہر چیز کا خالق صرف اللہ تعالیٰ ہے۔ چھوٹی چیز بھی اللہ کی مخلوق ہے، بڑی بھی اللہ کی مخلوق ہے۔ ہوتا ہے نا جب آدمی کوئی چیز کسی پہ غرور یا گھمنڈ کرے گا تو مارے بے بسی کے کہے گا بھائی ہم لوگ بھی اللہ کے بنائے ہوئے ہیں، ہمیں بھی تو اللہ نے پیدا کیا، کہتا ہے نا یہ جملہ، ساری کائنات اللہ کی مخلوق ہے، اور دنیا میں اللہ کے سوا جن کو لوگ پوچھتے ہیں، عبادت کرتے ہیں، ان کے لیے بطور چیلنج، ایسا چیلنج جسے دنیا میں اور قیامت تک کوئی توڑ نہیں سکتا، وہ کیا ہے؟ ان الذین تدعون من دون اللہ لن یخلقوا ذبابا، اللہ کے سوا جنہیں تم پکارتے ہو یہ سب مل کر کے بھی ایک مکھی نہیں پیدا کر سکتے۔ افرأیتم ما تمنون اأنتم تخلقونه ام نحن الخالقون۔ اسی طرح سے دوسری جگہ فرمایا افرأیتم الماء الذی تشربون اأنتم انزلتموه من المزن ام نحن المنزلون۔ پھر فرمایا افرأیتم النار التی تورون اأنتم انشأتم شجرتها ام نحن المنشئون۔ اللہ نے اپنی مخلوق کا ذکر کیا، پانی کا ذکر کیا، آگ کا ذکر کیا، کہ یہ جو تمہاری زندگی کی بنیادی ضرورت ہے یہ پانی کس نے نازل کیا، تم نے یا ہم نے، یہ آگ کس نے پیدا کیا، تم نے یا ہم نے۔ تو اس آیت میں جو پہلا مسئلہ اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ ہر چیز کا خالق صرف اللہ تعالیٰ ہے، خلق اور عدم سے ایجاد کی نسبت اس کے سوا کسی اور کے لیے جائز نہیں۔ دوسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ زمین میں جو کچھ بھی اللہ نے پیدا کیا وہ انسان کے مفاد کے لیے، انسان کی مصلحت کے لیے پیدا کیا، اور جن چیزوں کو اللہ نے حرام کیا ان کی حرمت کا الگ سے ذکر کر دیا،
جن چیزوں کو حرام قرار دیا حرمت کا ذکر کیا حلال کی حلت کا اور حلال ہونے کا. زمین کی ساری چیزیں حلال نہیں ہیں اور نہ سب حرام ہیں. حلال کا ذکر کیا حرام کا الگ سے ذکر کیا تاکہ ہم اس کے حکم کی تابعداری کریں اور رسولوں نے جو چیزیں حلال قرار دی ہیں انہی کے قریب جائیں, حرام سے دور رہیں. اطاعت اور فرما برداری کے لیے اللہ نے دونوں چیزوں کو پیدا کیا کہ میرا بندہ کہیں شیطان کے راستے پہ تو نہیں چل رہا, اختیار دے دیا اور حرام چیزوں کو بھی پیدا کیا. اور حرام وہی ہے جس کے حرام ہونے کی دلیل ہو. اپنی جانب سے ہم کوئی چیز حرام نہیں کریں گے نہ حلال کریں گے, ساری چیزیں اللہ نے بیان کی ہیں. تیسرا مسئلہ جو ہے, مثلاً کسی جانور کے بارے میں چند لوگ جھگڑا کریں کہ حلال ہے یا حرام ہے, تو آپ کیسے فیصلہ کریں گے کہ حلال یا حرام ہے؟ اس کے حرام ہونے کی دلیل جو ہونی چاہیے. جیسے سمندر کا پانی پاک ہے, اس کا مردار حلال ہے. اب ظاہر سی بات ہے کہ سمندر کے اندر کتنے جانور ہیں جو زہریلے جانور ہیں, وہ زہر کی وجہ سے نقصان دہ ہیں. ورنہ آپ الگ الگ مچھلی, ہر ہر مچھلی کا نام الگ سے نہیں لکھا ہوا ہے, آپ حلال ہے اسے کھائیں گے. جو حرام ہے حرام کی دلیل ہونی چاہیے. حرام کی وضاحت اللہ نے جگہ جگہ قرآن میں کر دی ہے. تیسرا مسئلہ جو آیت سے ثابت ہوتا ہے کہ اللہ تعالی اپنے بندوں کے لیے بڑا ہی رحیم ہے. جگہ جگہ پابندی نہیں آیت کی, یہ لسٹ یہ حلال کی ہے یہ حرام کی, نہیں. ایک اصول بتا دیا اور اسی اصول کے لحاظ سے زندگی گزارنا ہے. عبادت کے لیے پابندی عائد کر دی, قربانی کن جانوروں کی ہوگی, عقیقہ کن جانوروں کا ہوگا, لیکن کھانے پینے میں پابندی نہیں عائد کی. بس حرمت کا اہتمام اور اس کا لحاظ کرنا ہے. چوتھا مسئلہ, زمین کو آسمان سے پہلے پیدا کیا گیا. پہلے زمین پیدا کی گئی, یعنی زمین آسمان سے پہلے. فرمایا خلق لکم ما فی الارض جمیعا ثم استوى الى السماء فسواهن. پہلے زمین پیدا کیا, زمین کے لوازمات پیدا کیا, ضرورتی جو بنیادی ضرورتیں انہیں پیدا کیا, پھر ان آسمانوں کو پیدا کیا. پہلے زمین آسمان ملے ہوئے تھے, دونوں ایک میں چپکے ہوئے تھے. پھر اللہ نے جب دنیا بسانا ہوا تو پھر آسمان کو بلندی پر بسا دیا, آباد کر دیا. قرآن میں الگ الگ اللہ نے اس کا ذکر کیا ہے. اللہ نے فرمایا قل انکم لتکفرون بالذی خلق الارض فی یومین وَتَجْعَلُونَ لَهُ أَنْدَادًا ذَلِكَ رَبُّ الْعَالَمِينَ. تم اس ذات کے ساتھ کفر کرتے ہو جس نے زمین کو دو دن میں پیدا کیا اور پھر اس کے ساتھ شریک ٹھہراتے ہو. وہ اللہ رب العالمین ہے, وہ مختار کل ہے. وَجَعَلَ فِيهَا رَوَاسِيَ مِن فَوْقِهَا وَبَارَكَ فِيهَا وَقَدَّرَ فِيهَا أَقْوَاتَهَا فِي أَرْبَعَةِ أَيَّامٍ سَوَاءً لِلسَّائِلِينَ ثم استوى الى السماء. پہلے زمین پیدا کیا, زمین کو بنایا بچھایا, پھر آسمان کی طرف اس نے قصد کیا. یہ اللہ کا نظام ہے. اور اس کے بعد فقضاهن سبع سماوات في يومين واوحى في كل السماء امرها وزين السماء الدنيا بمصابيح وحفظا ذلك تقدير العزيز العليم. پھر اس کے بعد ساتوں آسمان کو پیدا کیا. تو یہ اللہ کا نظام ہے. اسی لیے دوسری جگہ اللہ نے فرمایا کہ وہ ذات جس نے آسمان و زمین کو چھ دن میں پیدا کیا. تو کہیں آسمان کا ذکر ہے, کہیں زمین کا ہے, کہیں زمین کے دو دن کا ذکر ہے, کہیں آسمان کا خصوصی ذکر ہے, کہیں دونوں کو ملا کر ذکر کیا گیا. تو اس آیت سے جو دوسرا مسئلہ ثابت ہوتا ہے کہ پہلے زمین پیدا کی گئی, پھر آسمان, اور اس کے بعد چوتھے ہی مسئلے میں ایک چیز اور جو بیان کیا ہے شیخ رحمۃ اللہ علیہ نے کہ آسمان اور زمین دونوں کو الگ کیے جانے سے پہلے دونوں ایک چیزیں تھیں, دونوں ایک ہی میں تھے, اور پھر اللہ تعالیٰ نے آسمان کو بلندی کی طرف لے گیا. پانچواں مسئلہ, اللہ کی ذات عرش کی بلندی پر ہے. ثم استوى الى السماء, یعنی اللہ تعالیٰ آسمان کی بلندی پر گیا, آسمان کی طرف گیا. پھر آسمان کی آخری بلندی ساتویں آسمان پر اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن, وہ اللہ جس نے سات آسمان پیدا کیے اور اسی کی طرح سے زمین بھی پیدا کی.
اس کی صراحت اور وضاحت تو نہیں ہے کہ زمین سات کہاں کہاں ہے، لیکن اس آیت میں اتنا بیان ہے کہ اللہ آسمان کی بلندی میں ہے، آسمان ساتھ ہیں اور زمین بھی ساتھ ہے، لیکن کہاں ہے، کیا اس کی تفصیل ہے، اس کا علم اللہ کے پاس ہے۔ اللہ الذی خلق سبع سماوات ومن الارض مثلہن، یہ اللہ کا ایک نظام ہے، اور دنیا جب ترقی کرے گی، ٹیکنالوجی آگے بڑھے گی، اللہ کی کائنات کی کھوج کا جو علم ہے جسے علم سائنس کہا جاتا ہے، تو اب ظاہر سی بات ہے کہ سائنس کا جو ڈپارٹ ہے زمین اور زمین کے اندر کی چیزوں کے بارے میں جاننے کا، ہو سکتا ہے کل انسان کا علم وہاں تک پہنچ جائے، لیکن اللہ نے بڑی صراحت سے سات آسمان کے ساتھ ساتھ زمین کا ذکر کیا، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں من اقتطع شبرا من الارض ظلما، جس نے کسی کی ایک بالشت زمین ظلم اور جور کے طور پر ہڑپ کر لی، تو قیامت کے دن سات زمینوں کا توق اس کی گردن میں ڈالا جائے گا۔ تو اس حدیث میں بھی صراحت ہے کہ یہ زمین ایک جو جس پر ہم چل رہے ہیں، اور اسی طرح کی سات زمینیں ہیں، کیسے ہیں، کہاں ہیں، کیا اس کی تفصیل ہے، علم اللہ کے پاس ہے، لیکن اللہ کائنات کا خالق ہے، رازق اور مالک ہے۔ چھٹا جو مسئلہ ثابت ہوتا ہے اس آیت سے کہ اللہ کا علم ساری کائنات پر محیط ہے، گھیرے ہوئے ہے، کوئی چیز اللہ کے علم سے باہر نہیں ہے، اس کی معلومات سے باہر نہیں ہے۔ آپ چاہیں کہ چھپ کر کوئی کام کرنے اور اللہ نہ جانے، یہ ناممکن ہے۔ اللہ تعالیٰ پردہ ڈالتا ہے آپ کے گناہوں پہ، لیکن علم اس کو رہتا ہے۔ لِتَعْلَمُوا أَنَّ اللَّهَ عَلَىٰ كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٍ وَأَنَّ اللَّهَ قَدْ أَحَاطَ بِكُلِّ شَيْءٍ عِلْمًا، یہ اللہ کا کامل علم ہے کہ وہ ہر چیز پر قادر ہے، اور اللہ کا علم ناقص نہیں ہے۔ اگر کوئی چیز اس کی معلومات سے باہر ہو جائے یا چھپ جائے تو گویا اللہ کا علم ناقص ہو جائے گا، اور اللہ کا علم کامل ہے، اللہ کے علم میں کوئی نقص نہیں ہے۔ فرمایا کہ ان اللہ لا یخفى علیہ شیء فی الارض ولا فی السماء، آسمان ہو یا زمین، ان دونوں کے درمیان کوئی چیز اللہ کے علم سے باہر نہیں ہے، چھپی نہیں ہے۔ وما يعزب عن ربك من مثقال ذرة في الارض ولا في السماء، آسمان یا زمین میں ایک ذرے کے برابر بھی کوئی چیز ہے، ذرے کا وزن انتہائی باریک ہوتا ہے، سونار کے یہاں جبکہ سونا جب تولتا ہے تو سب سے باریک وزن ہوتا ہے، سونار بھی ذرے کو نہیں وزن کر پاتا، لیکن اللہ کا علم اتنا باریک، اتنا قوی ہے کہ ذرے کے برابر بھی کوئی چیز ہے تو وہ چیز بھی اس کے علم میں ہے، آسمان و زمین میں کہیں بھی ہے وہ چیز اس کے علم میں ہے۔ یہ اس آیت سے، آیت نمبر سورہ البقرہ کی آیت نمبر 29 سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، یہ ان کا ذکر ہوا کہ اللہ ساتوں آسمان ساتوں زمین کا مالک ہے، اور ہر چیز کا جاننے والا ہے۔ اللہ کے علم اور اس کی قدرت کاملہ کا اس میں مکمل بیان ہے۔ اس بیان کو جان کر کے ہمارے ذہن میں اللہ کی توحید، اللہ کی قدرت، وسعت، بلندی اور بندوں کے ساتھ شفقت اور رحمت کی تصویر اجاگر ہوتی ہے، اور ہمارا ایمان اللہ پر مضبوط ہونا چاہیے۔ اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں ایمان اور عقیدے کی سلامتی عطا فرمائے، توحید کامل کی نعمت عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔ ناظرین کرام، آپ کی محبت اور نوازش کا شکریہ، آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیے، انشاءاللہ اگلی مجلس میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 30 کے ساتھ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، جس میں اللہ تعالیٰ نے فرشتوں سے مشورہ کا جو ذکر کیا آدم علیہ السلام کی تخلیق کا، اس کا بیان ہے۔ جب تک کے لیے اجازت دیجیے، جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔